अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ आम खबरें और अपडेट्स आपके साथ शेयर करेंगे जनाब। रात गए काफ़ी कुछ हुआ मुल्क में और उसकी गूंज काफ़ी सुनाई दे रही है, तो उसके ऊपर बात करना बड़ा ज़रूरी है, इसलिए ये स्पेशल वीलॉग आपके लिए। बल्कि मैं सोच रही थी कि कल भी मैंने इस टाइम एक वीलॉग किया, तो एक आप लोग इतने कंसर्न हैं और मैं ऐसे ही कहती हूँ कि आप लोग फैमिली हैं, तो वाकई आप लोग फैमिली हैं कि सबको फ़िक्र लाहक हो जाती है। अच्छा, मामला कुछ यूँ था कि मिनाल जो मेरी छोटी बेटी है वो सो रही है पास में, तो फिर मैं ज़रा आहिस्ता-आहिस्ता बात कर रही थी ताकि वो डिस्टर्ब ना हो जाए। तो कुछ ये था कि ज़ाहिर है जो रूटीन में एक जगह पे बैठ के मैं करती हूँ, वहाँ पर नहीं थी, तो शायद उसकी वजह से भी थोड़ा-सा एक इफ़ेक्ट था कि लाइट वग़ैरह उस तरह से नहीं थी और आप सब लोगों को इतनी फ़िक्र हो रही थी कि शायद मैं ठीक नहीं हूँ, मैं आहिस्ता बात क्यों कर रही हूँ और मेरी आवाज़ में वो घन गरज क्यों नहीं है। तो मैं नीचे कमेंट पढ़ रही थी, बहुत सारे लोग इस बात के लिए फ़िक्रमंद थे कि आपकी तबीयत ठीक नहीं लग रही, आप खैरियत से तो हैं? तो भई मैं बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह खैरियत से हूँ, बिल्कुल ठीक हूँ और कोई परेशानी भी नहीं है। सिर्फ़ मिनाल की वजह से थोड़ा आहिस्ता-आहिस्ता बात कर रही हूँ। अभी भी इनफैक्ट मिनाल सो रही है, तो मुझे थोड़ा फ़िक्र होता है कि वो उठ ना जाए, डिस्टर्ब ना हो जाए। तो इसलिए जनाब ज़रा धीमे लहजे में बात करेंगे, लेकिन बात वही पक्की करेंगे जो हम करते हैं। बात भले धीमे लहजे में हो, भले नरम अल्फ़ाज़ में हो, लेकिन बात वही होती है जो होती है और वही हम करते रहेंगे इंशाल्लाह। तो आ जाते हैं जी स्टोरीज़ की तरफ। एक तो हुकूमत साज़ी का मरहला जो है वो मुकम्मल होता नज़र आ रहा है अब, क्योंकि फाइनली एक एग्रीमेंट पे पहुंच गए हैं पीएमएलएन भी और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी। वैसे तो इनकी बेचारों की मजाल नहीं थी कि ये एग्रीमेंट ना करते, क्योंकि जिस अंदाज से इनसे एग्रीमेंट कराया जा रहा था तो उन्हें पता था कि उन्हें ये एग्रीमेंट करना ही पड़ेगा। तो भाई जब एक एग्रीमेंट करना ही है और अगले ने बिठाना ही है, तो फिर बात यह है कि आपको अपनी टर्म्स एंड कंडीशंस चाहिए होती हैं। तो पीपल्स पार्टी ने, पीएमएलएन ने क्या तय किया वो आपको बताते हैं। एक पिटाई लगी है कोई इस्लामाबाद में जी, उसकी बड़ी गूंज है। अब काफ़ी हद तक चीज़ें वाज़ेह हो चुकी हैं, तस्दीक भी हो चुकी है वाक़ये की। इस वाक़ये से मुतल्लिक कुछ मेरा एनालिसिस भी है और कुछ इन्फॉर्मेशन भी वो आपके साथ शेयर करेंगे। इसके साथ-साथ आपको बताएँगे कि जनाब क्या सूरत हाल है इमरान खान साहब के केसेस के हवाले से और जो ओवरऑल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो स्ट्रैटेजी नज़र आ रही है उसके ऊपर भी थोड़ी-सी आज एनालिसिस आपके साथ शेयर करूँगी। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले जी यहाँ से ही बात शुरू करते हैं। चलिए यहाँ से बात शुरू करते हैं जो इस्लामाबाद में वाक़या पेश आया और ये जी वाक़या रिपोर्टेडली कोहसार मार्केट में पेश आया। यहाँ पर पीएमएलएन के 2 सीनियर रहनुमा ख्वाजा साद रफ़ीक साहब और हनीफ़ अब्बासी साहब ये यहाँ पर मौजूद थे और ज़ाहिर है कुछ खाने-पीने के लिए बाहर होंगे और इस मौके पर 2-3 ख़वातीन जो थीं उन्होंने उन्हें देखकर कुछ नारेबाज़ी की, बल्कि नारे तो नहीं कह सकते, यूँ कह लें कि कुछ फ़िक्रे कसे उनके ऊपर और उसके साथ जो है वो फिर थोड़े से इश्तियाल में आ गए दोनों साहिबान और फिर वहाँ पर उन्होंने उनको जवाबन जब कुछ कहा ख़वातीन को, तो ख़बर ये आ रही है कि जनाब कोई आपस में वहाँ पे फ़िज़िकल हो गए दोनों, यानी कुछ हाथापाई वग़ैरह हो गई। तो अब एग्जैक्टली ये बहुत सारे रिपोर्टर रिपोर्ट कर रहे हैं कि जी लातें चल गई, घूंसे चल गए। इस तरह का तो सीन शायद नहीं था कि लातें घूंसे, लेकिन हाँ ये है कि जैसे धक्कम पेल होती है और आप उसमें एक आध इस तरह से कुछ स्कफल सा, जैसे हम इंग्लिश में वर्ड यूज़ कहते हैं, तो वो इस तरह का कुछ मामला ज़रूर हुआ है। और उसके बाद एज़ यूजुअल उसके ऊपर बात बहुत फैली कि जी ख़वातीन जो हैं वो उन्होंने पीटा ख्वाजा साद रफ़ीक को या हनीफ़ अब्बासी को, तो ये क्या वाक़या हुआ। बेसिकली वैसे तो ज़ाहिर है तशद्दुद का या बदतमीज़ी का कोई भी वाक़या हो, कोई भी उसको कभी भी इनकरेज तो नहीं करता है। लेकिन मैं हमेशा एक बात कहती हूँ कि हम लोग हमेशा रिएक्शन के ऊपर बात करना शुरू कर देते हैं और एक्शन के ऊपर बात नहीं करते। हम ये चीज़ नहीं देखते कि क्या उस इसकी नौबत क्यों आई। अब आप अंदाज़ा लगाएँ कि ख़वातीन हैं, मतलब कोई आदमी नहीं है, ख़वातीन है, कोई ये नहीं है कि लौंडे लपाड़े हैं बकौल मंसूर, यानी इस तरह नहीं है कि कोई यंगस्टर्स हैं जो बिल्कुल लाउबाली से हैं, ऐसा तो नहीं है। ख़वातीन हैं, मैच्योर ख़वातीन हैं और वो आकर अगर इस लेवल पर यानी बात कर रही हैं कि वो उन मर्द हज़रात दोनों लीडरान को बुरा भला कह रही हैं और फिर उनके साथ बाकायदा उनकी एक मुठभेड़ हो जाती है, तो ये कोई एक नॉर्मल सिचुएशन नहीं है। और ये क्यों ऐसा हुआ है इसके ऊपर गौर करना बड़ा ज़रूरी है। देखिए, आपने एक मुंतखब हुकूमत का तख्ता उल्टा और आप आकर बैठ गए उनकी जगह, फिर आपने थ्रू आउट 2 सालों में उनको क्रश करने की पूरी कोशिश की, उसकी वजह से भी अवाम में गम गुस्सा, फिर आपने इलेक्शन नहीं होने दिए और 2 सूबों में और फिर मरकज़ में भी एक अजीबो-गरीब सी निगरान हुकूमत मुसल्लत किए रखी और फिर इलेक्शन नहीं होने दिए और फिर मुश्किल से कहीं जाके अगर इलेक्शन हुए,
تو پھر اس پہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو عوام نے مینڈیٹ دیا اس پہ ڈھاکہ مار کر ٹوٹل اس کو بالکل جس کو کہتے ہیں کہ مینپولیٹ کر کے اور الگ دوسری ایک حکومت مسلط کی جا رہی ہے. تو اس سب چیزوں کا عوام کے اندر ریاکشن ہے. عوام احتجاج کرنا چاہتے ہیں تو انہیں احتجاج نہیں کرنے دیا جاتا. انہیں سڑک پر وہ آتے ہیں تو آپ ان کو مار پیٹ کرتے ہیں, آنسو گیس کی شیلنگ کرتے ہیں, ان کے اوپر مقدمات بنا لیتے ہیں. تو عوام اگر ووٹ کی پرچی سے اپنا غصہ نکالتے ہیں تو آپ وہ پرچی چوری کر لیتے ہیں. تو پھر عوام اب کدھر جائیں؟ یعنی نہ وہ احتجاج کر سکتے ہیں, نہ وہ ووٹ ڈال کر آپ سے جان چھڑا سکتے ہیں. اگر عوام آپ کو پسند نہیں کرتے تو وہ پھر کدھر جائیں, کیا کریں؟ تو پھر الٹیمیٹلی اس قسم کے واقعات ہی رونما ہوتے ہیں کہ جس کا پھر جتنا بس ہوتا ہے وہ اتنا پھر بس چلا لیتا ہے. وہ کوئی سامنے کسی کو تھپڑ مار سکتا ہے تو وہ تھپڑ مار لیتا ہے, کوئی گالی دے سکتا ہے وہ گالی دے لیتا ہے, کوئی دل کرتا ہے اس کا تو وہ ادھر ادھر جا کے بیٹھ کے وہ تب بد دعائیں دے لیتا ہے. تو وہ پھر کہیں نہ کہیں سے ریاکشن کی کوئی صورت تو نکلتی ہے. تو ہم اس چیز کو جب تک ایڈریس نہیں کرتے کہ ہمارے معاملات جب ملک میں اس طرح سے چلیں گے, آئین اور قانون ہوگا نہیں, اور اس طرح کے ہم ایک عوام کو گھٹن کے ماحول میں بند کر دیں گے, تو پھر ان کا ریاکشن سہنے کے لیے پھر ہمیں اپنا ذرا دل بھی بڑا کرنا پڑے گا. پھر یہ نہیں ہوگا کہ ہم یہ کہیں گے جی ہم جو مرضی کریں لیکن خبردار کسی نے اگر ہم نے آپ سے تم بھی کہہ دیا تو بڑی بد تہذیبی ہو گئی. تو پھر یہ چیز جو ہے یہ ہمارے لیے بڑی مشکل ہوگی. میرا خیال ہے ان خواتین نے بات بھی کچھ اسی قسم کی مینڈیٹ تھیوز کی, آپ چور ہیں, یا اس ٹائپ کی بات ہی کی. اور وہ تو صرف خواتین ہی نہیں کہہ رہی بلکہ انٹرنیشنل میڈیا تک نے آپ لوگوں کو مینڈیٹ تھیوز کا ہے کہ آپ لوگ چور ہیں, اور آپ لوگوں نے لوگوں کا جو مینڈیٹ تھا جس کو وہ منتخب کرنا چاہتے تھے اس کو آپ نے نہیں آنے دیا, اور اپنی سازشوں کے بلبوتے پر, اپنی طاقت کے بلبوتے پر, کیونکہ طاقتوروں کا ہاتھ آپ کے ساتھ ہے, تو آپ مل بیٹھ کر اب حکومت بنانے کی پھر سے تیاری کر چکے ہیں. اب یہی وہ لوگ جو ایک دوسرے کو برا بھلا کہہ رہے تھے پوری کیمپین میں, آپ نے دیکھا بلاول نے کیا کیا کہا پی ایم ایل این کو, لیکن پھر وہی شیر و شکر ہو گئے, اور وہی ان کے گھسے پٹے توجیحات ہوں گی کہ جی ہم تو اب کیا کریں, جمہوریت کو آگے بڑھانا ہے, جمہوریت کی بقا ہے, اس طرح کا سپلٹ مینڈیٹ ہے یہ وہ. بھائی پہلے تو یہی بات جھوٹ ہے کہ یہ کوئی سپلٹ مینڈیٹ ہے. اگر واقعتاً فری اینڈ فیئر الیکشن ہوئے ہوتے اور پھر اس طرح کی سچویشن ہوتی تو پھر ایک الگ بات ہوتی, لیکن آپ نے تو باقاعدہ اس طرح کی سچویشن کریٹ کی ہے جان بوجھ کر, ورنہ عوام کی رائے تو بڑی واضح تھی. اگر ہم 180 سیٹیں نہ بھی سمجھیں کہ ہیں پوری ان کے پاس فارم 45 کے تحت یا نہیں ہے, لیکن یہ تو سب کو معلوم ہے کہ ایک سمپل میجورٹی تو کہیں نہیں گئی تھی پیپلز پارٹی پاکستان تحریک انصاف کی, جس کو جس طریقے سے منور کیا گیا وہ پھر سب نے دیکھا ہے. اور اس چیز کو کلیئریفائی کیے بغیر, اس چیز کو ایڈریس کیے بغیر آپ آگے بڑھنے کی بات کریں تو ظاہری سی بات ہے عوام کے اندر اس کا ایک غم و غصہ ہے. غم و غصہ عوام میں بھی آتا ہے, کوئی ضروری نہیں کہ کچھ خاص مخصوص حلقوں میں ہی غم و غصہ ہو, غم و غصہ عوام میں بھی آتا ہے. تو وہ پھر اسی طرح نکلتا ہے کہ جو ان کے حد پہ چڑھتا ہے وہ پھر اس کو جس حد تک کچھ کہہ سکتے ہیں وہ پھر کہہ لیتے ہیں بیچارے. تو اب بات یہ کہ پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی بار بار مل رہے تھے. اصل کہانی یہی تھی بیچ میں کہ پیپلز پارٹی جا نہیں رہی تھی, اس میں خاص طور پہ بلاول کا بھی ایک سٹانس تھا کہ انہیں بیٹھنا پڑے, اور اگر بیٹھنا ہی پڑے تو وہ چاہتے تھے کہ بھائی پھر وہ اپنی ٹرمز اینڈ کنڈیشنز پر بیٹھیں. اپنی ٹرمز اینڈ کنڈیشنز ان کی یہ تھیں کہ جو آئینی عہدے ہیں وہ سارے ان کو مل جائیں, اور جس سے انہیں پروٹوکول بھی مل جائے, اپنے کام بھی سنور جائیں, اور ان کے عہدے بھی پکے ہوں. یہ بھی بڑی مزے کی بات ہے. یعنی وزیر اعظم کا عہدہ یا وزراء کیبنٹ یہ تو مطلب تحلیل ہو سکتی ہے, جا سکتے ہیں, جانا پڑ سکتا ہے, لیکن اگر آپ ایک دفعہ صدر بن جاتے ہیں تو پھر آپ 5 سال آپ کے پاس آپشن ہے کہ آپ پھر 5 سال رہتے ہیں, انٹل انلیس کہ 2/3 میجورٹی ہو تو آپ کو نکالا جا سکتا ہے. اسی طریقے سے چیئرمین سینٹ کا عہدہ ہو یا اسپیکر کا عہدہ ہو, یہ سارے عہدے جو ہیں پھر بہت زیادہ اس میں آپ کو یقیناً چاہیے ہوتی ہے میجورٹی, اور پھر کہیں ان کو ریموو کیا جا سکتا ہے. تو زیادہ تر ان عہدوں کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ کافی حد تک سیف ہوتے ہیں, جبکہ وزیر اعظم کے عہدے کو گالیاں بھی کھانی پڑتی ہیں, اور یہ سب سے زیادہ ان سیف عہدہ ہوتا ہے. اور خاص طور پہ یہ اس وقت ان سیف عہدہ ہوتا ہے کہ جب ہمارے ملک میں ہم دیکھ لیتے ہیں کہ جی اسٹیبلشمنٹ سے آپ کی بات بگڑ گئی ہے, نمبر 1, اور نمبر 2 یہ کہ اگر آپ کے پاس عوامی پذیرائی بھی نہیں ہے. اور اس وقت یہی دونوں صورتحال ہی جو ہے وہ آگے آ سکتی ہیں پی ایم ایل این کے. اس کی وجہ یہ ہے کہ نواز شریف صاحب کا موڈ الگ آف ہے. پھر آگے جو چیزیں ہونی ہیں اس میں آپ دیکھیں گے کہ جلد ہی جو اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے ان کی گڈی معاملات ہیں, جب وہ ضرورت پوری ہو جاتی ہے تو وہ بات ختم ہو جاتی ہے. ایک چیز. دوسری چیز یہ کہ
जिस अंदाज से ये एक कॉम्प्रोमाइज़्ड किस्म की हुकूमत बनाई गई है, ये उस तरह परफॉर्म नहीं कर पाएगी। उसकी वजह ये है कि एक तो जिस तरह के फ़ैसले लेने हैं बड़े, उसमें एक आपको स्ट्रॉन्ग फुटिंग्स पे होना बड़ा ज़रूरी है, मॉरली भी और नंबर्स वाइज भी। लेकिन यहाँ हम देख रहे हैं कि ये कमज़ोर हुकूमत है, इसलिए कि PMLN को भी पता है कि ये चोरी का मैंडेट है, और उन्हें ये भी पता है कि इस चोरी के मैंडेट के बावजूद उन्हें सहारा लेना पड़ा पीपल्स पार्टी का, MQM का। और उस सहारे के हटते ही उन्हें पता है कि उनकी हुकूमत गिर जाएगी। और शहबाज शरीफ साहब वैसे भी एक किस तरह के वज़ीर आज़म साबित हुए हैं, आपने पिछले 16 महीने में देख लिया था जो उनकी कारकर्दगी थी। तो ये सब चीज़ें देखते हुए आगे जो हालात हैं वो बड़े मुश्किल हैं पाकिस्तान के। इस वक्त आप देख सकते हैं कि गैस हो, बिजली के बिल हों, ये आवाम के गले को आ गए हैं। गर्मियों में भी गैस का बिल अब जो है आपको ठीक ठाक हैवी किस्म का आएगा। बिजली की सूरत हाल वैसे ही बड़ी ख़राब हो चुकी है, आपको मालूम है कि कितना उसके ऊपर सर्कुलर डेट है, जिसकी वजह से हर 2-3 महीने बाद बिजली के प्राइस में इजाफा हो रहा है। इसी तरह से फ्यूल आप देख लें, उसके अलावा जो आपके बाहर के बैरूनी कर्ज़े आपने देने हैं वो देख लें। ये सब चीज़ें इतने हैवी किस्म की चीज़ें हैं कि इसके ऊपर यकीनी तौर पर आपके लिए बड़ा मुश्किल है कि आप इसको इस तरह के फ़ैसले भी करें। और फिर वैसे तो चलिए, अगर आप एक प्रॉपर इलेक्टेड गवर्नमेंट हों जिसको अवाम का मैंडेट हासिल हो, तो फिर तो आप मुश्किल फ़ैसले कर लेते हैं, क्योंकि अवाम भी थोड़ा सा सब्र कर लेती है कि चलो यार, अभी ये लोग आए हैं, अभी 1-2 साल देखो, इनको हालात बड़े ख़राब हैं, आहिस्ता आहिस्ता ठीक होंगे। लेकिन एक तो आप घुस बैठे हों, आपका मैंडेट हो नहीं, और ज़बरदस्ती आप आकर चिपक गए हों कुर्सी के साथ, तो फिर अवाम भी आपके ऊपर बिल्कुल टॉलरेट नहीं कर रही होती कि ये क्यों, या उन्हें पहले ही बड़ा गुस्सा है आपकी शक्लें देख के कि आप लोग पहले झूठ बोलते हैं, मुनाफिकत करते हैं, एक दूसरे को बुरा भला कहते हैं, फिर बाहमी मफाद की वजह से आप लोग इकट्ठे होकर दोबारा बैठ जाते हैं। तो पहले उन्हें आप लोगों के ऊपर इतना गुस्सा आता है, फिर ऊपर से आपकी परफॉर्मेंस कोई नहीं होती। चले आप जैसे भी कैसे आए हो, लेकिन अगर परफॉर्मेंस अच्छी हो तो कम अज़ कम फिर भी कोई टॉलरेट कर ले, लेकिन वो भी नहीं होता। तो इस सब वजूहात की बिना पर ये कंपनी चलती नज़र नहीं आती है। और इस कंपनी में सबको मालूम है कि पहले तो फिर भी 16 महीने आपने इसलिए काम कर लिया कि ऑपोजिशन नहीं थी। PTI का एक अच्छा फ़ैसला कहें या गलत फ़ैसला कहें, बहरहाल उसको नुकसान तो उसका हुआ कि वो इस्तीफ़े दे के असम्बलियों से निकल चुके थे। ऑपोजिशन कोई आपके पास थी नहीं, और राजा रियाज़ को आपने एक डमी सा ऑपोजिशन लीडर बनाकर बिठा दिया था। तो जो चाहा जैसे चाहा आपने उसके अंदर लेजिस्लेशंस की उल्टी सीधी, आपने अमेंडमेंट्स कर के मुख्तलिफ़ कवानीन में, और अपना काम चला लिया। लेकिन अब सूरत हाल मुख्तलिफ है। अब आप लोगों से ज़्यादा तगड़ी एक अपोजिशन बैठी हुई है, और उस अपोजिशन में शेर अफ़ज़ल मरवत भी है, उस अपोजिशन में शानदाना गुलज़ार भी बैठी हुई है, उस अपोजिशन में आपके पास बड़े स्ट्रॉन्ग किस्म के जो हैं लोग बैठे हुए हैं, और वो आपको फिर अच्छी तरह समझाएंगे कि एक तो आपने उनका मैंडेट चोरी किया हुआ है, और ऊपर से आपने जिस अंदाज से हुकूमत बनानी है उसके ऊपर फिर वो आपके लत्ते लेंगे। तो फिर आप लोगों को नाक को चने चबवाएंगे वो, जब आप कोई लेजिस्लेशन करेंगे। तो आप ज़रा आके असम्बली में तशरीफ़ तो ला के रखिएगा, फिर आपको ज़रा इंटरेस्टिंग सिनेरियो देखने को मिलेगा। तो ये सारी चीज़ें, और उसके साथ साथ जो अब पीपल्स पार्टी की गेम है वो अलग है उससे। वो ये है कि जी हम गालियाँ नहीं खाएंगे, लेकिन हम प्रोटोकॉल सारे लेंगे और ब्लैकमेल करते रहेंगे। अब पीपल्स पार्टी ने किया ये है कि जहाँ पर नून का वज़ीर आला वहाँ अपना गवर्नर, जहाँ इनका वज़ीर आला वहाँ नून का गवर्नर। यानी इन्होंने किया क्या कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, सदर जो होंगे वो आसिफ ज़रदारी साहब होंगे, बाकी स्पीकर का जो ओहदा है वो नून लीग अपने पास रखेगी, तो डिप्टी स्पीकर जो होगा वो पीपल्स पार्टी से होगा। इसी तरह से चेयरमैन सेनेट जो है वो पीपल्स पार्टी अपना बनाएगी, डिप्टी चेयरमैन सेनेट PMLN का होगा। फिर इसी तरीके से अगर हम बलूचिस्तान की बात करें, वहाँ पे वज़ीर आला पीपल्स पार्टी का होगा, तो गवर्नर जो है वो नून का होगा। अगर पंजाब की बात करें तो यहाँ पे वज़ीर आला नून का होगा, तो बल्कि की होगी, और जो गवर्नर है वो पीपल्स पार्टी का होगा। तो इस तरीके से इन्होंने अपनी जो है वो सारी मैनेजमेंट की है, और इस तरह ये आगे लेके चलेंगे। वज़ीर आला सिंध वहाँ पर KP में ज़ाहिर है पीपल्स पार्टी का होगा, और वहाँ पे कभी इम्कान है कि गवर्नर के लिए फिर जो MQM है उसी को ही एक ओहदा वहाँ पे दे दिया जाए। तो इस तरह करके इन्होंने फिर सारी कोएलिशन जो है उसको मुमकिन बनाना है। MQM को वजारतें भी मिल जाएंगी। पीपल्स पार्टी अभी तो कह रही है कि वजारतें नहीं देनी, लेकिन हो सकता है आगे चल के वो वजारतें भी शेयर कर लें।
تو یہ ساری کہانی ہے. گورنر کے لیے بعض لوگ کہہ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی کی طرف سے ہے، تو ہو سکتا ہے محسن نقوی کو نہ بنا دیا جائے. ہو بھی سکتا ہے محسن نقوی کا کرہ فال نکل آئے، لیکن یہ بھی ہو سکتا ہے کہ محسن نقوی کو چونکہ آلریڈی چیئرمین پی سی بھی بنا دیا ہے، تو ہو سکتا ہے کہ کوئی اور گورنر ہو. میں بھی چودھری سرور صاحب کا دوبارہ نام آ جائے اس سلسلے میں، جو کہ ایک نیا ریکارڈ بنائیں گے کہ پی ایم ایل این، پیپلز پارٹی، پی ٹی آئی سب کے گورنر رہ چکے ہوں گے. تو یہ بھی ایک اپنے آپ میں دلچسپ ریکارڈ ہوگا اگر ان کا نام آتا ہے. یہ جی ساری سچویشن ہے حکومت سازی کے حوالے سے. اس کو دیکھ کر پی ٹی آئی کے بہت سارے لوگ بڑے سیخ پا بھی ہوئے ہیں، اور کچھ بڑے اداس بھی ہیں، کچھ ڈس اپوائنٹ بھی ہیں، کیونکہ وہ نہیں چاہ رہے تھے یہ جو مناظر ان کو دیکھنے پڑے ہیں، اور وہ سمجھتے ہیں کہ ان کا دل ٹوٹا ہے اور وہ بالکل اس چیز کو لے کر کے خوش نہیں ہیں. اندر ان کے اس چیز کو دیکھ کر کے ایک مایوسی ہے کہ ہم نے اس لیے تو نہیں 8 فروری کو ساری چیزیں 2 سال سب کچھ برداشت کیا، 8 فروری کو اس لیے تو نہیں باہر نکل لیے تھے کہ یہ پھر مسلط ہو جائیں آ کر. تو یہ ایک ان کے اندر ظاہر ہے ڈس اپوائنٹمنٹ ہے، جو کہ ظاہر بڑی صحیح بھی نظر آتی ہے. لیکن اس کے کچھ پازیٹیو پہلو بھی ہیں پی ٹی آئی کے لیے، اگر پی ٹی آئی اس اینگل سے دیکھتی ہے. وہ کیا؟ پہلی چیز تو یہ کہ اتنے مشکل حالات میں گورنمنٹ لینا ویسے ہی ایک اپنے آپ کو بہت مشکل صورتحال میں ڈالنے اور عوام کے ایک یعنی آپ سمجھ لیں کہ بہت ساری کیا کہہ سکتے ہیں، یعنی ناراض کرنے کے مترادف ہے اس وقت اس طرح کے حالات میں گورنمنٹ لینا جہاں پہ آپ کو بڑی مشکل معاشی حالات کا سامنا ہے. ایک تو یہ چیز ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ آپ اگر آنیسٹلی دیکھیں تو پی ٹی آئی کی کوئی تیاری بھی نہیں ہے، کیونکہ پی ٹی آئی پچھلے 2 سال میں جن حالات سے گزر رہی ہے اس کے پاس کون سے ایسے لوگ ہیں، کون سی ٹیم ہے، کن لوگوں نے واقعی ملکی مسائل کے اوپر، معیشت کے اوپر کوئی ہوم ورک کر رکھا ہے، یا ان کے پاس کوئی بہت سارے آؤٹ آف دا وے، آؤٹ آف دا باکس کوئی سولوشن ہے. تو وہ بھی ہمیں ابھی نظر نہیں آ رہی سچویشن، کیونکہ وہ تو بیچارے اپنی الجھنوں میں، کیسوں میں اور بھاگتے اور روپوشیوں میں گزرے ہے ان کا سارا ٹائم. تو اس طرح سے جو ملکی معاملات ہیں، انتظامی امور ہیں، جو چیزیں ہیں، اس سے وہ اتنے زیادہ ابھی یوز ٹو بھی نہیں ہیں. 2 سال سے تو ویسے اسمبلیوں میں ہی وہ نہیں ہیں. تو یہ ساری چیز دیکھتے ہوئے اگر دیکھا جائے تو اگر فوراً ایک حکومت ملتی تو بڑی چیزیں ان کو سنبھالنے میں، سمجھنے میں، فیصلے کرنے میں بڑی دشواری ہوتی. اور اس میں سب سے زیادہ ایک بڑا جو ہاتھ ہوتا وہ اس بات کا ہوتا کہ عمران خان صاحب ابھی سر پہ اس طرح سے حکومت کو لک آفٹر کرنے کے لیے نہیں ہوتے، کیونکہ ظاہر ہے وہ تو جیل میں ہیں، اور آپ ایک ہفتے میں 1 دفعہ یا 2 دفعہ ان سے جا کے مل لیتے ہیں. تو اتنی ہر وقت حکومت سازی کرنی ہے، فیصلے لینے ہیں، یہ سب کرنے کا عمران خان صاحب سے ڈسکس کرنے کا موقع ہی نہ ملتا. تو اس وقت جو بھی بنتا وزیر اعظم ایک دم بکھلائی ہوئی سچویشن ہوتی پی ٹی آئی کے لیے، کیونکہ ان کو ویسے ہی چیزیں اس طرح سے انڈرسٹینڈ کرنا تیاری کوئی نہیں تھی ان کی، جو سمپل الفاظ میں وہ کس وجوہات پہ نہیں تھی وہ میں آپ کو آلریڈی بتا چکی ہوں. تو اپوزیشن کریں گے، بھرپور کریں گے. اس میں عوام کی پہلے ہی ہمدردیاں ان کے ساتھ ہیں، اور پھر اس کے بعد ایک ہائی مورل گراؤنڈ ہے ان کے پاس. اور نمبر 3 یہ کہ ظاہر ہے وہ ادھر سے مسٹیکس ہو رہی ہوں گی تو ان کو اور موقع ملے گا، سیاسی طور پر انہیں بہت موقع ملے گا کہ اس چیز کو جو ہے وہ ایکسپلائٹ کر سکیں. لیکن ہاں اس بات کے لیے ضرور ڈس اپوائنٹمنٹ ایک ہے کہ ملک کے لیے بہرحال یہ پھر بھی اچھا نہیں ہوگا، کیونکہ اس کی وجہ سے ایک بے چینی رہے گی، اس کی وجہ سے ایک استحکام نہیں آ سکے گا، اور ملک جو ہے وہ ہمارا ایک اندر سے انریسٹ کا شکار رہے گا. یہ چیز جو ہے وہ تکلیف دہ ہے. باقی اگر پی ٹی آئی پولیٹیکلی دیکھا جائے تو میرا نہیں خیال ہے کہ اس نے کچھ لوز کیا پولیٹیکلی، کیونکہ عوام ان کے ساتھ ہیں، مینڈیٹ بھی ان کے پاس ہے، ایک صوبے میں حکومت بھی بنا لیں گے، دوسری طرف ایک اسٹرانگ قسم کی اپوزیشن بھی بنا لیں گے. تو بہت ساری چیزیں ویسے بھی ان کے لیے اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ نارملائز ہوتی چلی جائیں گی. تو ان کے لیے تو پھر بھی بہت اچھی ون ون سچویشن ہے. ہاں ملک کے لیے اچھی نہیں ہے، عوام میں اندر بے چینی ہے. یہ 2 چیزیں ہیں جس کی وجہ سے ایک ہمیں سچویشن ایسی نظر آ رہی ہے. لیکن بہرحال لیٹس سی کہ یہ کتنی دیر معاملہ چلتا ہے اس طریقے سے. باقی خان صاحب کی اپیلز جو فائل کی گئی تھی ان پہ کچھ اعتراضات دائر کیے گئے تھے، معمولی نوعیت کے اعتراضات تھے کہ جی فوٹو کاپی کلیئر نہیں ہے، یہ چیز کوئی کمی بیشی ہے کاغذوں میں. وہ چیزوں کو مینیج کر کے انہیں دوبارہ فائل کر دیا جائے گا. تو اس کے اوپر اب دیکھتے ہیں کہ اس ویک میں کیا پیش رفت ہوتی ہے. لیکن بہت سارے لوگ خاص طور پہ میں ذکر کروں گی ثاقب بشیر صاحب کا، بڑے سینئر کورٹ رپورٹر ہیں، اور یہ جو کورٹ رپورٹرز ہوتے ہیں سینئر کے آدھے وکیل خود ہی بن چکے ہوتے ہیں. تو ان کا اندازہ ہے کہ عمران خان صاحب کو مارچ تک کے مڈ میں کہیں رہائی مل سکتی ہے. جیسے ہی ان کی اپیلیں لگیں گی تو آہستہ آہستہ یہ سارے کیسز جو ہیں ان کے اندر سزائیں معطل ہونے میں اتنا زیادہ ٹائم لگنے کا انہیں یعنی خدشہ نہیں ہے کہ بہت زیادہ ٹائم لگے گا. تو ان کا اندازہ ہے کہ مارچ کے اندر عمران خان صاحب کو رہائی مل سکتی ہے. تو یہ بڑا انٹرسٹنگ ہے کہ عمران خان صاحب کو اگر رہائی مارچ میں ملتی ہے، ادھر سے یہ پاکستان تحریک انصاف بہرحال ایک اچھی پوزیشن میں ہوگی، اسٹرانگ پوزیشن میں ہوگی.
تو پھر عمران خان صاحب جب اس صورت میں باہر آئیں گے تو پھر کیا منظر ہوگا اور کس طریقے سے وہ اپوزیشن کریں گے. اور میرا خیال ہے وہ اپوزیشن تو بہترین کرتے ہیں, اس پہ تو شاید کسی کو ہی کوئی دو رائے ہو. تو بہرحال کچھ چیزیں ہیں آگے انٹرسٹنگ آنے والی, لیکن بس مجھے تو اس چیز کا, سیاست میں تو بہت کچھ ہے, بہت ساری پارٹیز آتی جاتی, گین کرتی ہیں, لوز کرتی ہیں, یہ سب تو چلتا رہتا ہے. لیکن اصل چیز یہ ہے کہ جو ملک میں ہم چاہ رہے تھے کہ بے چینی کا خاتمہ ہو, استحکام آئے, وہ فی الحال ہمیں فردر کنٹینیو ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں, اپنا خیال رکھیے, اللہ حافظ.